لیجیے حضرات، آج کے مجلس کے خطیب، خطیب المودد، خطیب اہل بیت عالی جناب مولانا سید اسد یاور صاحب قبلہ کعبہ تشریف لا چکے ہیں. آپ قبلہ کعبہ کے خیر مقدم میں بابا سے بلند نعرہ صلوات شاہ. حضرات، مختار رضوی صاحب کو آپ بہترین کلام کے ذریعے سماعت کر رہے تھے. پھر التماس کی جاتی ہے، بہت ہی مخلصانہ اور مؤدبانہ التماس کی جاتی ہے، جو حضرات بہت تشریف فرما ہیں، آپ فرش اعضا پر تشریف لائیں. محترم اسدار اعظمی صاحب نذرانہ عقیدت پیش فرمانے جا رہے ہیں، اور محترم اسدار اعظمی صاحب کے بعد آپ ہوں گے. آپ کے بہترین سماعتیں ہوں گی اور قبلہ کعبہ حسن بیان ہوگا، انشاءاللہ آپ محسوس ہوں گے. عدل کب کہتا ہے آصف، قبلہ خصوص طور سے، عدل کب کہتا ہے آصف پھول لے اور خار تھے. عدل کب کہتا ہے آصف پھول لے اور خار تھے، آدمیت پر ہے واجب پیالے اور پیار تھے. عدل کب کہتا ہے آصف پھول لے اور خار دے، آدمیت پر ہے واجب پیار لے اور پیار دے. عطر سے کپڑوں کو مہکانا بہت آسان ہے، بات تو جب ہے کہ خوشبو آپ کا کردار دے. عطر سے کپڑوں کو مہکانا بہت آسان ہے، بات تو جب ہے کہ خوشبو آپ کا کردار دے. آئیے آزاد، گزارش کی جاتی ہے محترم اسدار اعظمی صاحب سے، آپ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. آپ مرحومہ کی مغفرت کے لیے اور درجات کی بلندی کے لیے بابا سے بلند صلوات ارشاد فرمائیں. ایک خسا اور اس کے بعد ایک مطلب شیر جلدی جلدی چھوٹی سی بہر ہے کہ مولانا تشریف بھی لیا ہے. ایک نعرے صلوات کا سارا دے قطع نجف کر وہ بلا کعبہ مدینہ فاطمہ کا سبھی سے کچھ نہ کچھ مخصوص رشتہ فاطمہ کا اور تمہیں معلوم ہے باغ فدا کے لوٹنے والوں جسے چلنا ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے. جسے چلنا ہے محشر میں وہ سکہ فاطمہ کا ہے. بس ایک مطلب چل شیر جلدی جلدی مطلب ملاحظہ کیے حضور کے شیر کی توجہ چاہوں گا. مجھ سے ملنے کو انبیاء نکلے، مجھ سے ملنے کو انبیاء نکلے، مجھ سے ملنے جب قدم سوئے کربلا نکلے، جب قدم سوئے کربلا نکلے. اور یہ شعر خاص توجہ ملاحظہ کیے گا، دیکھیے گا شاعری میں ملاحظہ کیے گا. تم علم دیکھ کے خفا کیوں ہو، تم علم دیکھ کے خفا کیوں ہو، تم علم دیکھ کے خفا کیوں ہو، جیسے ہم لے کے آئینہ نکلے، جیسے ہم لے کے آئینہ نکلے. وہ چل دیا ہے صغیر خیمے سے، چل دیا ہے صغیر خیمے سے، سر اٹھا کر نہ ہرملا نکلے، سر اٹھا
کر نہ ہر ملا نکلے. ایک شجر تھا کہیں سخیفہ میں, ایک شجر تھا کہیں سخیفہ میں, ایک شجر تھا کہیں سخیفہ میں, سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے, سارے پھل جس کے بے مزہ نکلے. غیر ممکن ہے بغض حیدر کی, غیر ممکن ہے بغض حیدر کی, تا قیامت کوئی دوا نکلے, تا قیامت کوئی دوا نکلے. غیر ممکن ہے بغض حیدر کی, غیر ممکن ہے بغض حیدر کی, تا قیامت کوئی دوا نکلے, تا قیامت کوئی دوا نکلے. ایک ہی نور تھا خدا کا نور, ایک ہی نور تھا خدا کا نور, اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے, اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے, اور پھر بارہ مصطفیٰ نکلے. یہ آخری دو شعر, لیکن خاص توجہ دونوں شعروں کے لیے ملاحظہ کیے گا. آسمانوں جبین خم رکھنا, آسمانوں جبین خم رکھنا, جبل مور تازیہ نکلے, جبل مور تازیہ نکلے, جبل مور تازیہ نکلے. اور یہ آخری شعر, یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے, یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے, یہ تو اکبر پا ہو گیا صدقے, چاند اب کوئی دوسرا نکلے, چاند اب کوئی دوسرا نکلے. آؤ عزمی علی کا ذکر کر,